السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں قمریا پارک گاندربل۔ تو کرتے ہیں آج کی اس ویلاگ کی شروعات۔ اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے، لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، اور میری چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور نیا ویڈیو آنے تک انتظار کریں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔